जी तो वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हम लोग एक बार फिर से हाजिर हैं और इस बार बड़ी अच्छी खबर है उन तमाम खवातीन के लिए जो देख रही हैं सुबह पाकिस्तान, क्योंकि आप लोग हो जाइए तैयार, स्पेशली वो जिनका ताल्लुक है इस्लामाबाद से। 28 नवंबर को वी फेस्टिवल का इनेकाद होने जा रहा है और ये एक रोजा फेस्टिवल है। F9 पार्क में आप इस फेस्टिवल को एंजॉय कर सकेंगे। अब इस फेस्टिवल की फेस्टिविटी क्या होगी जो जनाब होगा ये कि यहाँ पर स्टॉल्स लगाए जा रहे हैं। खवातीन को जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उन्हें मौका दिया जा रहा है एक ग्राउंड में इकट्ठे होने का, एक छत के नीचे इकट्ठे होने का, कि आए और बताएं कि आपके पास कौन कौन सी सलाहियतें मौजूद हैं। आप वहां पर आके अपने स्टॉल्स लगा सकती हैं और अपने कारोबार की ब्रांडिंग सकती है बड़े बेहतरीन अंदाज में। तो ये सब कुछ कब और किस तरह से होने जा रहा है, इसी पर बात करने के लिए आज हमने इस इवेंट के ऑर्गेनाइजर को मदऊ किया है। डॉक्टर नवीद इफ्तिखार साहब आज सुबह पाकिस्तान में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? फॉर इनवाइटिंग जी, आई एम गुड, ग्रेट। बिल्कुल चले नहीं खवातीन का इवेंट तो है, एक्साइटमेंट भी फिर वैसी ही मेरा होती ख्याल है। आप प्लीज पहले पूछिए। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि नवंबर का इख्तिताम, बहुत सारे इवेंट्स हो रहे हैं वैसे तो इस्लामाबाद में। इस इवेंट की फेस्टिविटी और इसकी हाइप, अब तक आपको लोगों के जो एप्लीकेशंस मौसूल हैं स्पेशली खवातीन की, किस किस तरह के कारोबारों को प्रमोट करने के हवाले से एप्लीकेशंस आपको मौसूल हुई? जी तो इसमें जो फेस्टिविटी है, बहुत सारे आप देखती होंगी इस्लामाबाद में शॉपिंग फेस्टिवल्स होते रहते हैं और फूड फेस्टिवल्स होते रहते हैं, लेकिन इसकी खास बात ये है कि हमने ये उन खवातीन के लिए उनको मौका दिया है जो घर बैठ के बिज़नेस कर रही हैं। और ये बड़े अरसे से ये मैं सोचता रहा और मेरी टीम भी, हम सोचते रहे कि ये अभी एक टेक्नोलॉजी ने ये मौका दिया है खवातीन, जो बहुत सारी खवातीन, पढ़ी लिखी खवातीन जो किसी न किसी वजह से जॉब नहीं कर पा रही थी, बिज़नेस नहीं कर पा रही थी, तो उनको एक मौका मिला है कि वो घर बैठ के अपना बिज़नेस कर सकती हैं। तो हमने उन सारी खवातीन को सिर्फ मौका दिया है, तो इनको हम कह रहे हैं होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर्स। तो ऑल दे डू एक्चुअली कि वो फूड का काम कर रही हैं, कोई आर्ट का काम कर रही है, कोई क्लॉथिंग का काम कर रही है, कोई डिज़ाइनर है। सो वो अपना एक पेज बनाती हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, और उसमें अपनी चीज़ें अपलोड कर देती हैं और वहाँ से उन्हें ऑर्डर आना रिसीव हो जाते हैं। सो हो क्या रहा था, ये खवातीन किसी न किसी तरह बड़े अरसे से कुछ काम कर रही हैं। सो जो तो बहुत पढ़ी लिखी हैं, जिनको अच्छी एक्सेस थी, उन्होंने बहुत एक्सेल भी कर लिया है, लेकिन बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जिन्होंने अभी थोड़ा अरसा पहले स्टार्ट किया है, उनको नॉलेज चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए, बूस्ट चाहिए उनको। तो हमारा इरादा था कि एक जगह पे उनको इकट्ठा करें, उनके स्टॉल्स लगाएं इस्लामाबाद में, वहाँ पर लोग आएँ, उनकी प्रोडक्ट्स को देखें, उनकी प्रोडक्ट्स को टेस्ट करें जो फूड की हैं, बाय करें, और उससे जो है वो उनकी जो है वो प्रमोशन भी हो। तो इसमें ख़ास बात जो है, ये उन खवातीन को बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं, मैं बताता चलूँ कि 100 खवातीन के स्टॉल्स लग रहे हैं। उसमें ज्वेलरी भी है, उसमें क्लॉथिंग भी है, उसमें फूड भी है। हमने इससे आगे बढ़ के हमने ये भी किया कि हमने वहाँ पे बच्चों के लिए प्ले एरिया भी बनाया है। हमने जो है वो बच्चों के लिए आर्ट ट्रेनिंग भी रखी है, मैजिक शो रखा है, ताकि जब फैमिलीज़ के साथ आएँ तो बच्चे जो हैं उनको खाने से गर्ज होगी और खेलने से होगी, जो है वो एंजॉयमेंट और खवातीन जो हैं वो शॉपिंग कर सकें। फैमिलीज ओनली? नहीं जी, कोई भी आ सकता है हमारे साथ जो है वो इसमें पार्टनर्स हैं। इसमें वी आर थैंकफुल टू इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो है देव पार्टनर्ड विद अस। इस्लामाबाद पुलिस हमारे साथ पार्टनर है और आईजी इस्लामाबाद ने स्पेसिफिकली जो है वो उसकी सिक्योरिटी और ये सारे अरेंजमेंट जो हैं उन्होंने हमसे कमिट किए हैं। सो वी आर कंफर्टेबल इनफ, और हम इस इवेंट में ये चाह रहे हैं कि हम खवातीन को मौका दें, जो भी आ सकता है वो आए, उन खवातीन की प्रोडक्ट्स जो हैं उनको बाय करें, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स देखें और उनको प्रमोट करें। और कोई जो ट्रेनिंग करवा सकता है उनको, बहुत सारे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हमें मिल रही हैं या इन्वेस्टर्स मिल रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम ऐसी खवातीन को सपोर्ट करना चाहते हैं। अच्छा, इन्वेस्टर्स भी आएंगे? इन्वेस्टर्स भी आएंगे जो लोग उसमें आके चाह रहे हैं। इसके अलावा जो ऐसे लोग हैं जो चाह रहे हैं कि भाई हम उनको कोई ट्रेनिंग दे सकते हैं, हम ऐसी खवातीन के सोशल मीडिया बूस्ट कर सकते हैं, तो हमने उन लोगों को भी बुलाया है जो आके इंटरेक्ट करेंगे। सो आइडिया ये है कि ये होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर जो हैं, और अच्छी बात इसमें यह है कि हमारे साथ जो है इसमें स्पॉन्सर्ड में पंजाब बैंक भी शामिल है और नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी भी शामिल है। सो पंजाब बैंक जो है वो भी प्रमोट कर रहे हैं कि खवातीन को हमने एंटरप्रेन्योरशिप में प्रमोट करना है। सो उनके जो हैं वो प्रेसिडेंट। तो सर मैं यहीं पे एक छोटी सी आपसे इन्फॉर्मेशन भी लेना चाहूंगी। आपने कहा कि इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं, क्या उन्हीं इन्वेस्टर्स में से एक
بینک آف پنجاب بھی ہو سکتا ہے کہ وہ انٹرپرنورز جو کہ اس میں اچھی پروڈکٹیوٹی اچھا ریونیو جنریٹ کر پاتے ہیں اس ایک روز کے اندر, تو کیا کچھ آگے چل کے کوئی ایسا اقدام کیا جا سکتا ہے؟ سو بینک آف پنجاب نے ابھی کمٹ کیا ہوا ہے کہ وہ آئیں گے, وہ اپنا سٹالز بھی لگائیں گے, اپنی جو پروڈکٹس ہیں ان کی ایسی خواتین کے لیے وہ بھی شیئر کریں گے. لیکن جو ہے وہ ہم ابھی مزید اس پہ جو ہے وہ ان کے ساتھ آرگنائز کر رہے ہیں اس پروگرام کے بعد. آئی ہیو اے کال ود دیم. سو آپ کا یہ آئیڈیا جو ہے یہ میں انہیں سجیشن دوں گا کہ آپ نے کہا ہے کہ آج جو خواتین کی سب سے اچھی سیل ہو ان کے لیے پنجاب بینک شوڈ ڈو سم. کیا بات ہے. اور مزید انویسٹرز کے لیے بھی کتنی اچھی اپرچونٹی کہ وہ جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ کس بزنس میں پوٹینشیل کتنا زیادہ ہے اور وہاں پر انویسٹ کریں گے تو ظاہر ہے دونوں کو ہی فائدہ ہوگا, اس خاتون کو بھی جو ایک کام کرے اور اس کمپنی کو یا اس بندے کو جو کہ انویسٹ کرے گا. سر آپ نے کہا جیولری کے سٹالز ہوں گے, کلودنگ کے ہوں گے, فوڈ کے ہوں گے, 100 سٹالز ہوں گے. اپلیکینٹس کتنے تھے, اپلیکیشنز کتنی تھیں, اور کیا صرف اسلام آباد کی خواتین کی ہی تھی اور وہی ہیں صرف؟ یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے. اس میں ہمارے پاس کوئی 250 اپلیکیشنز ابھی تک آ چکی ہیں. تو ہم نے جو ہے وہ ایٹم کیمپ کی ٹیم نے ساری خواتین کے جو ہے وہ پیجز دیکھے. ہم یہ انشور کرنا چاہ رہے تھے کہ یہ کوئی ایسی کارپوریٹ بزنسز نہیں اس میں آ رہے. سو وی انشورڈ, ہماری ایٹم کیمپ کی ٹیم نے اس پہ انشور کیا کہ یہ ساری ہوم بیسڈ ویمن انٹرپرینورز گھر سے کام کر رہے ہیں. گھر سے کام, ایک جس کو موقع نہیں ملا اس کو موقع دیا ہم نے, اور فری اسٹال دیے ہیں ہم نے. سو تھینکس ٹو ہمارے کچھ اسپانسرز نے, اس میں پنجاب بینک ہے, گرانا ہے, انہوں نے ہمیں کچھ اس میں اسپانسر کیا اور ہم نے فیس نہیں چارج کی ان سے. اچھا, اس سے آگے بیونڈ بڑھتے ہوئے آپ نے جو بات کی تو ہم نے جی بی سے خواتین آ رہی ہیں, چترال سے آ رہی ہیں, اور تھینکس ٹو ایک ہمارے کے پی گورنمنٹ کا ایک پروجیکٹ ہے جس میں سیڈ کے نام سے جو ہے وہ FCDO کا پروجیکٹ ہے. انہوں نے ہمیں کہا کہ ہم جو ہے وہ کے پی سے خواتین کو ٹریول گرانٹس بھی دیں گے. سو ویو ارینجڈ 20 ویمن فرام کے پی. وہ فاٹا سے ابھی آپ بات کر رہے تھے, فاٹا سے بھی خواتین آ رہی ہیں, چترال سے آ رہی ہیں, پشاور سے, مردان سے, پھر تو 100 سٹال بہت کم کیا آپ نے. اچھا, اس میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ایک تو آپ اتنا مطلب ان کے فیسیلیٹیٹ کریں, تو یہ کہ سٹالز آپ نے فری آف کاسٹ دیے, پھر کے پی گورنمنٹ ٹریول الاؤنس بھی دے رہی جو کے پی سے آنا چاہ رہے لوگ. اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں اسے کمرشلائز پوائنٹ آف ویو سے تو سر ایک سٹال کی قیمت کتنی مالیت کا مطلب وہ بکتا ہے ایک دن کے لیے؟ یہ میں نے پچھلے دنوں ایک سٹال لگے ہوئے تھے خواتین کے, تو میں نے خواتینی اوورآل شاپنگ فیسٹیول ایک F9 میں لگا ہوا تھا. دے سولڈ اٹ فار 10,000 روپیز پر سٹال, ٹھیک ہے, پر سٹال. اور کچھ یہاں پر سٹالز ایسے بھی لگتے ہیں جہاں 20-25 ہزار بھی لیتے ہیں. تو ہم نے ایک تو اس کو فری دیا ہے. جو آپ نے بات کی ہے نا, ہمارا یہ ارادہ ہے کہ اور بھی سٹالز بڑے عرصے سے لگ رہے تھے بٹ دس سیکٹر واز نیگلیکٹڈ. سو ہم نے ابھی جو ایٹم کیمپ نے یہ پلان بنایا ہے کہ ہم ہر کوارٹر میں یہ فیسٹیول کروایا کریں گے, اور صرف ہوم بیسڈ ویمن انٹرپرینورز کے لیے, اور اس میں جو ہے وہ نیٹ ورکنگ بھی ہوگی. ایک دوسرا اور بھی بڑا موقع اس میں ملے گا. ایک تو دیکھیں نا, آپ لوگ آئیں گے شاپنگ کریں گے, دوسرا یہ کہ وہی خواتین ارد گرد اور بھی خواتین کا سٹال دیکھیں گی کہ یہ کیسے مینج کر رہی ہیں, ان کی پرائسنگ کیسی ہے. ون سیکنڈ بات جو مور امپورٹنٹ ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسی تھاؤزنڈز آف ویمن کو انسپائر کیا جائے. تو اور جو خواتین آئیں گی وہ آ کے دیکھیں گی کہ بھئی یہ خاتون بیٹھ کے یہ بزنس کر سکتی ہے تو میں بھی کر سکتی ہوں. سو دس از واٹ وی وانٹ ٹو برنگ دیٹ ریولوشن, کہ جس میں خواتین کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ خواتین آگے بڑھ کے اس کام کو سیکھیں اور اپنے گھر بیٹھ کے اپنے کاروبار آگے بڑھائیں. اور جو لوگ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں کسی بھی فارم میں, جیسے ہم آگے چل کے یہ ایٹم کیمپ کی طرف سے ہم یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ انہیں ڈیجیٹل ٹریننگ دینا چاہ رہے ہیں لٹریسی پہ, کہ آپ کو انسٹاگرام اچھا ہینڈل کرنا آ جائے, فیس بک پیج, فائنینسز کیسے مینج کریں. تو یہ اس میں گورنمنٹ بھی کچھ انیشیٹو ہیں, نیپٹیک جیسے ادارے, ہم بھی جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے, نان پروفٹ آرگنائزیشن سے آگے بڑھ کے ان چیزوں کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں. گریٹ سر, تھینک یو. تو آپ لوگوں نے آنا ہے 28 نومبر کو, آپ لوگوں نے آڈینس کو جو ہے نا وہ میری طرف سے جو ہے وہ انوائٹ کریں کہ سب لوگ آئیں اور اس دن جوائن کریں اور ان خواتین کو سپورٹ کریں, ان کو انکریج کریں. فری انٹری ہے یا پاسز کے ساتھ؟ فری انٹری ہے. کیا بات ہے, فری سٹال, فری انٹری. اسلام آباد نہیں, میں کہتا ہوں راولپنڈی والے بھی آئیں, آس پاس کے جو علاقے وہ بھی آئیں اور بالکل سپورٹ کریں. پنڈی بوائز بھی آ سکتے ہیں, پنڈی بوائز بھی آ سکتے ہیں. بہت بڑا اعلان آپ نے کہا کہ سنٹورس اگر آتے ہیں تو ان کو بھی پیسے لیے جاتے ہیں, آپ نے ان کو فری بلا لیا. لیکن اخلاقیات کا دامن آپ نے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا ہے, کیونکہ سب مائیں بہنیں بیٹیاں وہاں پر اکٹھی ہوں گی اور اپنے بزنس کو کہتے بوسٹ دینے کے لیے, ایک ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے وہ وہاں پر آ کے کھڑی ہوں گی. کچھ وہاں پر سنگل پیرنٹ بھی ہو سکتی ہیں, کچھ وہاں پر ہماری ڈیورسی بہنیں بھی ہو سکتی ہیں. تو آپ نے بہت خیال رکھنا ہے کہ آپ کی کسی بھی حرکت سے کسی کی کوئی دل آزاری نہیں ہو, ادروائز آپ آئیں اور ضرور انجوائے کریں. ویسے بھی کووڈ ٹائمز کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسے ایونٹس دوبارہ سے آ رہے ہیں, تو یہ جو رونقیں بحال ہو رہی ہیں اس میں ہم سب کا کنٹریبیوشن ہے اور ہونا چاہیے. چلیں جی, ملاقات 28 کو انشاءاللہ وہاں پر ضرور ہوگی. ایک بریک لیں گے, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے.